بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم گائز۔ سب سے پہلے ہمارا پرچم، اس پرچم کے سائے تلے ہم ایک ہیں۔ آج آپ کو اپنی ریل لائف کے بارے میں بتاتے ہیں، تو آ جائیں۔ یہ ہمارا چھوٹا سا سٹی شہر فیروزہ، تو دیکھ سکتے ہیں یہ ہمارا سکول ہے۔ یہ ہمارے شہر کے ساتھ ہی آپ کا انڈیا بارڈر ہے، 30 کلومیٹر دور۔ اور آ جائیں، آج آپ کو اپنا گھر دکھاتا ہوں۔ یہ میرا محل سمجھیں، چھوٹا گھر سمجھیں، اور جو کچھ آپ سمجھیں، آ جائیں۔ یہ دیکھ سکتے ہیں ہمارا کمرہ۔ اور ابھی آگے آپ کو ہم فارم اپنا دکھاتے ہیں۔ یہ ہمارا فارم ہے، ہماری بکریاں جانور جو کھڑے ہیں، تو آ جائیں آپ کو دکھاتے ہیں۔ تو یہ دیکھ سکتے ہیں چھوٹی چھوٹی میمیاں جو گھوم رہی ہیں، اسے پکڑتے ہیں۔ تو گائز، میں یہ کیوں آپ کو دکھانا چاہ رہا ہوں، آپ کو پتہ ہونا چاہیے۔ انشاءاللہ یوٹیوب کی ارننگ سے میں یہاں اپنا مکان تیار کروں گا چھوٹا سا، اور اس دن کو آپ نے یاد کرنا ہے۔ اور آپ کی سپورٹ کی مجھے بہت بہت ضرورت ہے۔ یہاں میں نے اپنا ایک پورشن بنانا ہے اچھا سا، اور یہ دن یاد رکھیں کہ انشاءاللہ یہ ویڈیو اپنے پاس سیف رکھنی ہے۔ جب میں اگلا یہاں اپنا پورشن بنا لوں گا، تو یہ ویڈیو اپنے پھر پہلے والی ویڈیو بھی دیکھنی ہے، پورشن والی بھی ویڈیو دیکھنی ہے۔ اور آپ کے سپورٹ کی، آپ کے سپورٹ کے بغیر میں کچھ بھی نہیں ہوں، اور اگر آپ مجھے سپورٹ کریں گے تو میں جو چاہوں وہ یہاں میں بنا سکتا ہوں۔ تو آپ کو صرف آپ کی سپورٹ کی مجھے بہت بہت ضرورت ہے۔ تو یہ سامنے دیکھیں میرا شیرو کھڑا ہے، آپ کو میں شیرو بھی دکھاتا ہوں، شیرو سے ملاقات کرواتا ہوں۔ تو یہ اب میرا قربانی کا جانور جو ہم نے تیار کر رہے ہیں اس ٹائم، ماشاءاللہ جی، یہ شیرو 9 ماہ کا ہو گیا، تو آنے والے قربانی میں اسے انشاءاللہ قربان کریں گے۔ تو یہ ہمارا شیرو جونس ہے نا، بہت ہی، یوٹیوب تو آپ کو فائدہ دے گی، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن یوٹیوب کے پیچھے اتنا نہ لگو۔ اپنی دکان اکیلی چھوڑ کے جب میں آ گیا ہوں ویڈیو بنانے، مجھے بھول ہی گیا تھا پیچھے میری دکان بھی ہے۔ تو لیکن اب میں واپس دکان پہ جا رہا ہوں، تو آ جاؤ چلیں۔